جبل رأيت رأيته خاشيا متهتيا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الأزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض فهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم. باب رحمت قول دے یا رب صدا کے واسطے ہاتھ اٹھاتا ہوں تیرے آگے دعا کے واسطے بابری کی دولت عطا کر اے کریم کا خاندان پال دیا جتیا کے واسطے مجھ کو آئینہ بنا ملک رسول پاک کا جے معین الدین پیرے باصفا کے واسطے جے جمال الدین پسند علاؤالدین کی علم الفت و محمد مصطفیٰ کے واسطے مجھ کو اپنے سایہ رحمت میں رکھ رب جہاں جے علاؤالدین جل اولیاء کے واسطے اپنی رحمت سے خداوندا مجھے کر دے سہی جے سعید و تین سعید و باردا کے واسطے رکھنا تو اسلام پر قائم مجھے پروردگار جے قیام و تین کامل باخدا کے واسطے نور وحدت سے منور کر میرے قلب و دماغ بن الاولیاء کے واسطے تو بدریا اے علم میں پار کر دے میرا جے معید الدین مولانا خدا کے واسطے پارکاری عشق کی اپنی عطا فرما مجھے پیرل دو تین حالی پاسا کے واسطے پاسا عشق کی اپنی عطا فرما مجھے پیرل دو تین حالی پاسا کے واسطے راہ درویشی جی کا منزل طریقت کی بتا رہبرِ نیچا حامد رہنما سے واسطے پیر سے کر اپنے اب یا رب کو ہم کو فیضیا حضرت فیا فیضان خدا کے واسطے کہ زلیل و خوار کو اپنی محبت کا شرف جے محب اللہ محب مصطفیٰ کے واسطے ہے یہی میرے
گدائی اپنے تو بندہ نواز بابو دا کامل نظامو دی گدا کے واسطے یا بولا اب تو دکھا دے ہم کو تو اپنا جمال مرشدوں کی جلا دے باسما کے واسطے دل ہمارا اے خدا دل گوریا دے پاس کر اب سے بولو سے فقیر بیٹیا کے واسطے مارے بس کا جام ہم کو بھی عنایت چاہے پاری گھومت سے خدا کے واسطے قلب کر تو بحری فام مجھے اب اے خدا احمد آرے پاس کا من پاس آتے واسطے عشق میں تیرے رہے ہر وقت حق حق پر بابا یا عبد الحق ولی حق نما کے واسطے مجھ پر توحید کا عالم خدا یا ملک شیر جے جلالو جی موائد پر عطا کے واسطے رہی نا کی ہوں میں کر نظر تو میری شمس جی نے سرخ شمس الاسمیا کے واسطے کابروں کے ساتھ رب میرا حجر و نجر ہو بادشاہ فخر صابر خوش ادا کے واسطے عطا کر اے کریم کاسا حضرت گنج شکر لطف خدا کے واسطے دستگیری کر خدایا اپنی رحمت سے میری دستگیر قطب جی دل رے بابا کے واسطے دین و دنیا میں میری امداد کرنا اے خدا جے معینوں جی امام چشتیا کے واسطے اپنے لطف و مہربانی سے مجھے مسرور کر چاہے اس ماتاری کے لوگ کو عطا کے واسطے پیدا کرتے پاسائی کا میرے اندر کمال پاجائے حاجی شریفی پاسا کے واسطے اپنی الفت میں بنا کر کے ادا کر تو بقا خواجہ مولود آشنائے کبریا کے واسطے محمد میرا مول نہار تو محمد کا یہی ذات خدا کے واسطے گوہر مفتوح میرا کر عطا اے کر عطا اے گل جلال چرم احمد چشتی بحر صفا کے واسطے تو بدل دے جام ہجرا میری روزے سے شہ ابو اسحاق شامی دلربا کے واسطے اب تو بخشش کر تو اے جواد اے میرے کریم شہ کریم و جیلا بابا جت روا کے واسطے
Thank you.